वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी में खुश आमदेद कहती हूँ। जी नाज़रीन, आज जी एवरी फ्राइडे हम अवेयरनेस के आपके साथ सेगमेंट करते हैं और तमाम वकला से हमारा कम्युनिकेशन रहता है। लेकिन मेरे साथ माशाल्लाह एक ऐसी लेडी मौजूद हैं जो पिछले फ्राइडे उससे पिछले फ्राइडे भी मेरे साथ थी और डिफरेंट टॉपिक पे हम लोग बात करते हैं और आज भी हम इस बात को कंटिन्यू करेंगे क्योंकि पिछले प्रोग्राम में जो फ्राइडे को हमने किया था वो तलाक के बारे में किया था और जो खुला होती है उसमें क्या लेन देन है उसकी बात नहीं की थी। सिर्फ हमने कहा था कि दो लोग अगर जुदा हो जाएं मियाँ बीवी, उसके बाद का प्रोसीजर क्या है और फिर उसके अंदर क्या क्या ऐसी चीज़ें जो टॉर्चर करती हैं और अलग होने के बावजूद भी औरत तकलीफ़ में आ जाती है या मर्द भी तकलीफ़ में आ सकता है। लेट्स सी, मेरे साथ एडवोकेट सिंध हाई कोर्ट ज़ैनब बलोच यहाँ तशरीफ़ रखती हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हो ज़ैनब, ठीक हो? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अच्छा, मैसेज तो आपने सुन लिया, तो आप क्या कहना चाहेंगे? माशाल्लाह, बहुत अच्छी बात आपने बताई है। इन चीज़ों को देखने की ज़रूरत है हमें, और इन्हीं चीज़ों को हम नहीं देखते हैं, इसीलिए जो है मामलात बिगड़ने की और मज़ीद बिगड़ते जाते हैं और नौबत जो है तलाक या खुला तक आ जाती है। लास्ट टाइम भी हमने इसी पे डिस्कस की थी कि रीज़न्स क्या होते हैं तलाक और खुला के। आपने एक बड़ा अच्छा मैसेज दिया कि आजकल बीवियों को जो है वो नौकरानी की तरह हैंडल किया जा रहा है। कहते नहीं है लेकिन हैंडल वही किया जाता है। बोलते थे, कहते हैं कि अगर बीवी को वही बात है कि अगर प्यार से आप कहोगे कि आप खूबसूरत हो, वो खूबसूरत होती जाएगी। बिल्कुल। आप उसे कहोगे खाना अच्छा बनाती हो, वो और अच्छा बनाती जाएगी। आप उससे अगर कहोगे ऐब ढूंढना शुरू करोगे ना कि आप ऐसी हो, वो खुद ऐबदार बनती ही जाएगी। ये कहते हैं कि बीवी ऐसी हो गई है, उसमें निखार नहीं रहा, उसमें जो है वो चीज़ नहीं रही, अट्रैक्शन नहीं रही, पहले ऐसी थी अब तो ऐसी बन गई है, अब तो बिल्कुल दिल नहीं चाहता। तो रीज़न ये है कि ये सब मर्द पे डिपेंड करता है, शौहर पे डिपेंड करता है कि वो अपनी बीवी को किस तरह से हैंडल कर रहा है। क्या वो उसको खूबसूरत देखना चाहता है तो उसको चाहिए कि वो उसकी तारीफ़ करे, वो उसको इज्जत दे। अगर वही उसको नीचा दिखाएगा, उसको वो रिस्पेक्ट, उसका वो मकाम नहीं देगा, तो बीवी ऑटोमेटिकली जो है वो अंदर से गुलती जाएगी और आखिर में एक वक्त ऐसा आएगा कि जो उसका निखार है वो सारा ख़त्म हो जाएगा। अब वो अपने आप को बिज़ी रखती है बच्चों में, या जैसे आपने अपर क्लास की बात की, उनका तरीक़ाकार अलग है टाइम ना देने का। वो मियाँ अलग मसरूफ़ है, बीवी अलग मसरूफ़ है, बच्चे अलग हैं, उनको पता ही नहीं है, वो अपनी लाइफ में, ये अपनी लाइफ में। तो उनमें भी यही चीज़ें आप देखें कि होती है। ज़रूरी नहीं कि पैसा होते हुए भी तमाम खुशियाँ वहाँ पे पैसा है भी, हमने देखा है, फिर भी यही है कि उलझने यही है कि एक दूसरे से सेट नहीं हो पाते। और दूसरी क्लास हमारे पास आती है कि अपर क्लास, मिडिल क्लास में आप देखें कि टाइम ही नहीं है एक दूसरे के लिए। पैसा तो है ही नहीं लेकिन टाइम भी नहीं है। बिल्कुल, एक दूसरे को रिस्पेक्ट नहीं दे रहे। अगर दे रहे हैं थोड़ी बहुत, तो फिर जो बीच के लोग हैं वो ये चाहते हैं कि ये क्यों इतना खुश नजर आते हैं। सही कह रहे। वो आके इन दोनों के बीच में जो है ऐसे इख्तलाफात पैदा करने की कोशिश करते हैं जिसकी वजह से वो इख्तलाफात जो है वो ख़त्म होने के बजाय मज़ीद बिगड़ते रहते हैं। अब मियाँ बीवी का मामला ऐसा है कि तीसरे बंदे को तो आना ही नहीं चाहिए उनके इशूज़ में, जैसा जितना भी बड़ा इशू हो। भाई आप आपस में इतने करीब हैं, आप अपने मसले एक दूसरे से डिस्कस करें, एक दूसरे से हल करें। देखिए अल्लाह ताला ने कुरान में लिबास कहा है एक दूसरे का। आए हाय, बड़ी प्यारी बात। मियाँ बीवी को एक दूसरे का लिबास, जिस्म के जितना करीब होता है मेरे ख्याल से कोई चीज़ नहीं होती आपके करीब, तो इतना करीब कहा है। इससे ज़्यादा क्या बात होगी कि आप उसे शेयर करें। और दूसरी बात ये कि एक दूसरे का पार्टनर का है, पार्टनर का मतलब है कि आप उसको अपनी तकलीफ बताएं। और मैं समझती हूँ कि मियाँ बीवी के लिए किसी और दोस्त की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। अगर बीवी आपकी ऐसी अच्छी है तो उससे बढ़कर आपके लिए कोई और दोस्त हो नहीं सकती। आप उससे मशवरा ले सकते हैं, आप उससे अपनी प्रॉब्लम डिस्कस कर सकते हैं, आप उससे कोई बात कर सकते हैं, हर तरह के। अब ये कहना कि ये औरत है, मुझे क्या मशवरा देगी, क्यों? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बीवियों से डिस्कस नहीं करते थे? उनसे नहीं पूछते थे कि ये चीज़ें हम तक ये मसले कैसे आए हैं? सारे डिस्कशन हुई है तो आगे तक बढ़े हैं ना ये। बिल्कुल ऐसे। अगर डिस्कशन नहीं हुई भी होती तो ये मसले हम तक आज कैसे आते? हदीसों की किताबों में किस तरह से आते? तो मतलब कि वहाँ पे भी वो आप देखिए कि अल्लाह के नबी ने भी औरत को क्या मकाम दे दिया, हर बीवी को उसका दर्जा दिया, उसके तमाम मसाइल को देखा, उसको जो है इस तरह से रखा। आप देखिए उनके साथ घर के कामों में हाथ बटाते थे। अब अल्लाह के नबी दो जहां के सरदार जब घर के कामों में जो है वो पीछे नहीं हट रहे कि मैं क्यों बर्तन आपके साथ धोऊं, या मैं क्यों खाना पकाऊं, या मैं आपके साथ निवाले बना बना के बीवी से प्यार का, आप देखें उन्होंने एक एक चीज़ बता दी है। मैं इसलिए कहती हूँ कि कम से कम आप बाकी चीज़ों को छोड़ के अगर इस्लाम को ही देख लें तो ये मसले खुद उलझने के बजाय सुलझते जाएंगे। और लोग, मुझे तो अफसोस होता है उन लोगों पर जो मजाक उड़ाते हैं। मैं सच कह रही हूँ, अगर शौहर अपनी बीवी से ज़्यादा चाहत करता है तो देखने वाले जो हैं वो
मजाक उड़ाते हैं, मुझे बड़ा अफसोस होता है। अगर वो उसे खुश रख रहा है, हाँ ये कि दिखावे के तौर पे ना रखे, कुछ लोग दिखावे के तौर पे रखते हैं, तो गलत है कि भाई आप लोग वैसे तो लड़ते रहते हैं और अब आप प्यार जतला रहे हैं, वो भी गलत है। वो गलत अच्छा एक चीज़ मैं नाज़िम बताऊं कि अक्सर जो है ज़ैनब कहती है यार सैटरडे को आप जाके देखें तो आपका दिल दुख जाएगा कि अक्सर जुदाई के और बच्चे छीनने के और इस तरह के लम्हात जो हैं वो हम अपनी आंखों से देखते हैं। तो मैंने कहा मेरा इतना बड़ा दिल नहीं है कि मैं वहाँ जाके मैं तो रोने लग जाऊंगी। तो कहते हैं इस तरह के वहाँ जो है वो ज़रबत है, आप लोग फैसले होते हैं तो बच्चे इधर खिंच रहे होते हैं, माँ उधर रो रही होती है, बच्चे रो रहे होते हैं, चीखो पुकार मची थी। ये कैसे लोग हैं यार, इनके दिल कितने पत्थर के हो गए। मैं कहती हूँ कि वो ये अक्सर मैंने देखा है कि कुछ औरत बयां करेंगे उधर का, कुछ कोई बताएं, अक्सबंदी करेंगे क्या होता है वहाँ पर। वहाँ पे देखिए आप मैं कहती हूँ उनको अल्फाजों में बयान करना बड़ा मुश्किल है। ऐसे ऐसे हालात होते हैं, बच्चे आते हैं, छोटे छोटे बच्चे हैं, वो आ रहे हैं, बड़े हो रहे हैं, तो अब उनको इस माहौल में देखते हुए कि माँ अलग है, बाप अलग है, और वो माँ से बाप से अगर मीटिंग कर रहे हैं 1-2 घंटे की कर रहे हैं तो माँ एक साइड पे बैठी हुई, अगर माँ से मीटिंग हो रही है तो 1-2 घंटे के लिए, अब हफ्ते में 15 दिन में एक बार वो आ रहे हैं, माँ को देख रहे हैं, बाप को देख रहे हैं, वो भी 1 घंटे के लिए। क्या बाप की शफकत सिर्फ 1-2 घंटे के लिए होती है? क्या 15 दिन में एक बार की होती है? और वही बाप आके कोर्ट में कहता है कि वही बच्चा जो आ रहा है उसके लिए कोई चीज लाते हुए भी उसको ये तकलीफ है कि भाई मेरी औलाद है, अगर मैं इसको दे रहा हूँ तो जरूरी नहीं कि वो बीवी को ही मिलेगी, वो उस औलाद के लिए अपनी लेकर आ रहा है। अगर कोई खिलौने लेकर आ रहा है या कपड़े लेकर आ रहा है या खाने पीने की कोई चीजें लेकर आ रहा है, नहीं ऐसे भी हैं जो कि मोहब्बत में लेकर भी आते हैं, और ऐसे भी हैं सिर्फ तकलीफ देने के लिए आती है कि बीवी को अब यहाँ पे भी टॉर्चर करना है, इसे रहने नहीं देना है। असल में बच्चे की कोई प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम ये है कि उसको टॉर्चर करना है, वो सुकून में क्यों है, ये सोच लेकर भी आते हैं। तो मकसद ये कि उन बच्चों पे जो इफेक्ट पड़ता है, ये मैं देख देख के परेशान हो जाती हूँ कि वो बच्चा आता है रोता धोता आ रहा है, माँ से जुदा छीना जा रहा है, या बाप से, अगर बाप के साथ अटैच है, ऐसे भी बच्चे होते हैं जो बाप के साथ ज्यादा, उनको छीन के माँ की तरफ लिया जा रहा है। अब आप सोचें कि उस बच्चे के ऊपर उसकी नफ्सियात पे क्या असर पड़ा है। हम कहते हैं कि बच्चा जितना बड़ा होता जाता है, जो चीज आप उसको सिखाते जाते हैं वो वही सीखता जाता है। अब अगर हम उसको बचपन में ये माहौल, ये चीज दिखाएंगे कि माँ बाप इस तरह लड़ रहे हैं एक दूसरे के साथ, छीना झपटी हो रही है, तो बच्चा बड़ा होकर उसके दिमाग पे क्या असरात पड़ेंगे। अच्छा ये जब जुदाई, ये जो तलाक होती है उसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें नाज़ी, ये इनके पास भी आया था मुद्दा, मेरे पास भी, कि अगर कोई डाइवोर्स होती है तो कुछ चीज़ें ऐसी गिफ्ट के तौर पे दी जाती हैं, लाइक कि जैसे सोने का सेट दे दिया या मुंह दिखाई की अंगूठी दे दी। तो डाइवोर्स होता है तो देन उसको वापस प्रेशर दिया जाता है कि हमारी तमाम चीज़ें लौटा दी जाएं। कोई भी चीज़ जो है छोटा मोटा तो यही होता है, सोने का सेट दे दिया सास ने या शौहर ने, कोई बड़ा कुछ चीज़ चेन दे दी सोने की, कोई किसी ने बुंदे दे दिए। वो जब डाइवोर्स होती है वो सब चीज़ें डिमांडिंग होती, क्या ये राइट है कि वो दोबारा मांगे? देखिए अभी इसमें 1-2 चीजें हो सकता है घर नाम कर दिया। हाँ, फिर नहीं, हमें जो है वो 2-3 चीजें देखनी है ना। ये असल में यही अवेयरनेस हमें देनी है लोगों को, कि बताना है कि कहाँ पे गलती होती है जी। देखिए जो हक महर है ना, हक महर का ये कि जो मुंह दिखाई में जो चीज दी जाती है ना, फर्स्ट नाइट का कहा गया ना कि बीवी के हाथ में आप बिल्कुल ऐसे, बाज लोग उसको एज अ हक महर के तौर पे देते हैं कि मुंह दिखाई हमने दे दिए तो ये आपका हक महर है। बाज पहले दे देते, बाज एट अ टाइम ऑफ निकाह माँ बाप को या किसी को कोई सोना होता है या कैश होता है या कुछ भी होता है, उसका कुछ रकम उसको दे देते हैं। या मुंह दिखाई में भी अक्सर उसको हम काउंट इसी में करते हैं कि आया ये हक महर के तौर। देखिए गिफ्ट एक अलग चीज है, तोहफा जो दिया जाता है ना किसी को, अगर हाँ आप कह रहे सलामी के तौर पे सास ने कोई चीज दे दी, बहनों ने दे दी, बहनों ही ने दे दी, या किसी XYZ किसी ने भी दे दी, वो होता है गिफ्ट, वो तो हक महर नहीं है। अगर इनके शौहर ने कोई चीज गिफ्ट में दी, अब जाहिर सी बात है हक महर तो पूरी जिंदगी वो नहीं देगा, वो कुछ चीजें गिफ्ट भी ला के देगा, कभी गोल्ड की कोई चीज दे दी, कभी कोई सेट दे दिया, कभी कोई कपड़े दे दिए, कुछ भी ला के दे दिया, तो वो तो एज अ गिफ्ट होता है। गिफ्ट कभी भी वापस नहीं किया जा सकता, वो जिसको दिया है वो उसका राइट है। अगर घर भी आपने एज अ गिफ्ट में बीवी को दिया है तो वो भी अलहदगी के बाद वापस नहीं करेगी आपको, क्योंकि वो तोहफा है, गिफ्ट के तौर पे आपने दिया है ना। गिफ्ट अगर मैं अभी आपको दूंगी तो आपसे वापस थोड़ी रिटर्न लूंगी कि कल को हम जुदा हो गए या लड़ाई हो गई, झगड़ा होगा तो मेरा गिफ्ट वापस। तो वो लोग भी आ जाएंगे जिन्होंने शादी में लंगर फोड़ा, वो कहेंगे हमने भी तो वापस करो। हाँ, हमने भी तो 10,000 दिए, 5,000 दिए, कुछ सामान दिए तो वो वापस करो। ऐसा नहीं, गिफ्ट वापस नहीं होता।
حق مہر کا یہ کہ اگر آپ خلا لینے جاتے ہیں تو حق مہر آپ کو ریٹرن کرنا پڑتا ہے, جتنا دیا گیا ہے وہ حق مہر آپ کو ریٹرن کرنا. اب چاہے وہ منہ دکھائی کے ٹائم پہ اس نے حق مہر کہہ کے آپ کو دیا, اب یہ تو نیت ہے نا مرد کی کہ اس نے کس نیت سے دیا ہے, آیا اس نے ایسا تحفہ دیا ہے یا حق مہر سمجھ کے دیا ہے, یہ اس کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کس طرح دیا, وہ آپ کو ریٹرن کرنا ہے. باقی یہ برائیڈل گفٹ ہو گئے, یہ جو ملتے ہیں شادی کے ٹائم پہ, چاہے وہ سونے کا سیٹ ہے, چاہے وہ ڈائمنڈ کا سیٹ ہے, کچھ بھی ہے, وہ اگر اچھا ایسا یہ gift کیا ہے- لاجک ہے زینب کہ اگر عورت خلا لیتی ہے تو اس کی چیزوں پر مرد قبضہ کر لیتا ہے, یہ مجھے آج تک نہیں سمجھ آئی. دیکھیں عورت جب اپنا حق لینے جب مرد اس کو طلاق دیتا ہے تو حق مہر دے دیتا ہے, ٹھیک ہے, اور یہ واپس کرنا ہوتا ہے اس کو حق مہر نہیں کا, نہیں طلاق کے بعد حق مہر دینا ہوتا ہے, دینا مطلب ہوتا ہے نا دے دے, مرد ہاں کو, ہاں. پورا پورا. لیکن عورت کے ساتھ بھی زیادتی کی جاتی ہے اگر وہ خلا لینا چاہے, بٹ ٹھیک ہے حق ہے نا اس کا, نہیں رہنا چاہتی نہیں رہے, تو اس کے اوپر کیا کہتے ہیں بھائی ٹھیک ہے اپنی پسند سے لی ہے, اپنی مرضی سے لے رہی ہے, جائے کورٹ سے لے لے, ایسا ہی ہے وہ, مطلب ایگو. اور ہم اب وہ یہ ان چیزوں کی روادار نہیں ہے, یعنی اس کی ماں نے جو اس کو چیزیں دی ہیں, جہیز ایک مرد کی اتنی کیپیبلٹی ہے یا اتنی چھوٹی سوچ ہے کہ وہ یہ کہتا ہے کہ میں اس چیزوں پر قابض ہو جاؤں اور اسی کے بستر پہ سوؤں جو اس کی ماں نے دی ہے, اسی کی الماری یوز کروں جو اس کی ماں نے دی ہے. ارے میں تو کہتی ہوں تم کم ظرف ہونے کی نشانی ہے, اگر اب ظرف والے ہوتے کہتے وہ اگر اس نے خلا لیا تو یہ سب چیزیں ایک ایک چیز یہاں سے لے جائے, مجھے تو اس کی کوئی یاد بھی پھر نہیں چاہیے. میری ہونا اپنی یہ دی ہوئی چاہیے. چیزیں بھی لے جاؤ, بلکہ وہ تو قسم یہ سے. کہتے ہیں کہ جو میں نے بھی دیا ہے نا, جو اعلیٰ ظرف ہوتے ہیں, ہم ان کو کیا یہ بات, کہتے ہیں, کیا بات, وہ یہ کہیں گے کہ بھائی آپ جو چیز میں نے بھی آپ کو دی ہے نا گفٹ کے طور پہ, تحفے کے, وہ بھی لے بلکہ جاؤ. ہم نے ایسے بھی دیکھے ہیں, ایسے بھی مرد حضرات ہوتے ہیں جو کہ حق مہر بھی کہتے ہیں ریٹرن مت کرو, مطلب کہ آپ لے جاؤ, اتنا عرصہ اتنا ساتھ گزارا تھا, وہ کوئی ریزنز ہوں گے بیچ میں لڑکی کے. لیکن یہ جو جہیز کا معاملہ آتا ہے نا, جو وہ اپنے ماں باپ کے گھر سے لاتی ہے, اس کو تو اگر وہ روکتے ہیں بھی تو کوئی فائدہ نہیں ہے, وہ تو کورٹ بھی اس کو واپس کر دیتی ہے. اچھا یہ رائٹ ہے, بالکل. ارے بھائی دیکھیے آج خدا گواہ ہے, مجھے آج پتا چل رہا ہے یا آپ کے لفظوں سے, یعنی کہ 2 سیکنڈ پہلے مجھے پتا چلا. میرے ذہن میں تو ہمیشہ یہی ہے کہ اگر عورت خلا لیتی ہے, دیکھو اگر جب میرے ذہن میں ایسا ہے تو سوچے میری وہاں خواتین بیٹھی ہوئی میری بہنوں کو یہی معلوم ہے کہ بھائی او بھائی دیکھ لیں زینب کیا کہہ رہی ہے, ناظرین سن لیجئے میری بہنوں, کہ اگر دیکھیں میں کچھ شوہر اتنی زیادتی کرتے ہیں, مارتے ہیں, پیٹتے ہیں, آپ کے ساتھ مس ہیپ کرتے ہیں اور بہت مطلب یہ ویسا کرتے ہیں, آپ کا خیال بھی نہیں رکھتے, اور کچھ لوگ تو کچھ پیسے بھی جیسے ہوتا ہے نا کہ جاب نہیں کرتے اور بیوی کو الٹا ان کے ساتھ زیادتی کرتے, تو اگر آپ ان کے ساتھ یا وہ یہ زیادتی کرتے, کوئی اور چھپ کے شادی کر لی اور آپ کے, تو آپ کا پورا رائٹ بنتا ہے, آپ خلا بھی لے سکتے ہیں اور اپنی تمام چیزیں واپس لے سکتے ہیں. بالکل. جہیز کا جتنا سامان, ایک سوئی دھاگا بھی اگر ماں باپ نے آپ کو دیا ہے تو وہ بھی آپ کلیم کر سکتے ہیں کہ یہ بھی میرا ہے اور یہ ساری چیزیں میں لائی تھی, وہ تمام کی تمام. اور آپ کے برائیڈل گفٹ بھی جو آپ کو شادی پہ ملتے ہیں تحفے کے طور پہ, چاہے وہ لڑکے کی طرف سے, لڑکی جس کی طرف سے ابھی آپ کو ملے, وہ تو گفٹ ہے نا, وہ تو ظاہر شادی پہ آپ کو ہی ملے ہیں نا, تو وہ تمام چیزیں اس کے ساتھ جہیز کی ساری چیزیں جو ماں باپ نے. اور اس کے لیے کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ جائیں رسیدیں بھی دکھائیں کہ بھائی ماں باپ نے یہ فرنیچر دیا ہے تو اس کی رسید کہاں ہے, اگر یہ جو ہے ٹیبل دیا تو اس کی رسید کہاں ہے, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. آج کل تو اس پہ بھی وہ کر دیا کہ اگر عورت نے بول دیا, کیونکہ ہر ماں باپ غریب سے غریب لوور کلاس کا بھی ہوگا, وہ اپنی بیٹی کو لازمی کچھ نہ کچھ دے گا, بالکل ایسے ہی, کبھی بھی خالی ہاتھ اس کو رخصت نہیں کرے گا, کبھی بھی. کوئی بھی ماں باپ میں نے نہیں دیکھے آج تک کہ وہ اپنی بیٹی کو, چاہے غربت میں بھی میں نے دیکھے, وہ بھی پھر بھی اپنی حیثیت کے مطابق بچی کو کچھ نہ کچھ دے کے ہی رخصت کرتے. تو ایسا کبھی نہیں ہو سکتا کہ آپ آ کے اگر کورٹ میں یہ بتا دیں کہ یہ تو کچھ لائی نہیں تھی, سب میرا دیا ہوا ہے, تو ایسا کچھ نہیں ہے. لیکن کچھ رسم و رواج الگ الگ ہیں, ڈفرینٹ جگہوں پہ ڈفرینٹ رسم و رواج ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ مقصد کہ کچھ جگہوں پہ آپ دیکھتے ہیں کہ بیوی پہ جو ہے جہیز نہیں لیا جاتا, وہ لوگ خود کہتے ہیں کہ ہمیں جو ہے وہ جہیز نہیں چاہیے. کچھ جگہوں پہ زبردستی ڈیمانڈز کی جاتی ہے کہ ہمیں یہ جہیز چاہیے. اب گاڑی عورت کے, مجھے حیرت ہوتی ہے, بیوی کے گھر والے دیتے ہیں, یوز مرد کر رہا ہے اور اس پہ جو ہے اپنا روب چلا رہا ہے کہ یہ میری ہے. بھائی وہ لائی کون ہے یہ دیکھیں. تو یہ جو زبردستی کا جہیز ہے, میں کہتی ہوں یہ بھی غلط ہے. عورت کے ماں باپ جو بیوی کے ہیں وہ اس کو جو اپنی مرضی سے دیں گے, جو چیز وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہم اپنی بیٹی کو دے رہے ہیں اس کی ضرورت کے لیے, تو وہ بالکل دے سکتے ہیں, اور وہ ان کو ریٹرن لینے کی اور اپنے طریقے سے یوز کرے گی. ساس کا کوئی حق نہیں ہے اس پہ کہ بھائی تم اپنے برتن وہ جو ہے مجھے دے دو میں یہ یوز کروں, تم اپنی یہ چیز مجھے دے دو میں یوز کروں. نہیں, ماں باپ دیتے ہیں بیٹی کے استعمال کے لیے, وہ خود یوز کر سکتی ہے. سیکنڈلی اس میں یہ ہے کہ شوہر کا بھی اس میں رائٹ نہیں ہے کہ وہ اس کو بولے کہ بھائی یہ چیزیں میری ہیں, میں بھی.
وہ اس کے اوپر ہے کہ وہ اس کو دینا چاہے, اور وہ جب چاہے جس طرح چاہے ان چیزوں کو اپنے یوز کر سکتی ہے, کسی کی اس میں مداخلت نہیں ہوگی, کیونکہ اس کے پیرنٹس نے اس کو دیے ہیں کہ بھائی آپ. اور جہیز میں کہتی ہوں کہ ڈیمانڈ بھی نہیں کرنی چاہیے, یہ تو کہیں اسلام میں ہے ہی نہیں, اپنی خوشی سے آپ اپنی بیٹی کو جو دینا چاہتے ہیں وہ دیں. جہیز کے اوپر یہ نہیں ہے کہ آپ گاڑی بھی دیں, بنگلہ بھی دیں, یہ دیں, جس کی جتنی حیثیت. آپ دیکھیں کہ یہاں پہ جو جیسے آپ نے کہا اپر کلاس کے لوگ ہیں وہ تو بڑے بڑے بنگلو بھی دے دیتے ہیں بیٹیوں کو کہ بھائی یہ بھی آپ کو جو جہیز میں ہم نے دے دیا, آپ یہاں رہیں. گاڑیاں بھی دے دیتے ہیں اپنی حیثیت کے مطابق. اسی طرح مڈل کلاس دیکھیں وہ اپنی حیثیت کے مطابق بیٹی کو اپنی دیتے ہیں, لوور کلاس اپنی حیثیت کے. اس کا مقصد یہ ہے کہ ہر انسان اپنی حیثیت کے مطابق دیتا ہے, تو ڈیمانڈ نہیں ہونی چاہیے جہیز پہ. اور یہ باقاعدہ آپ ریٹرن لے سکتے ہیں, چاہے وہ خلا ہو یا طلاق ہو, دونوں صورتوں میں عورت اپنی چیزیں لے سکتی ہے. اچھا ایک میں سوچتی ہوں فساد شروع کہاں سے ہوتا ہے, ایسے کبھی کبھی سوچتی ہوں کہ اس چیز کو کہ طلاق تک نوبت کیوں آ جاتی ہے, یہ کہہ سکتی ہوں. دیکھیں ہر بندے کو ایک فریڈم چاہیے ہوتا ہے اپنی زندگی میں, جیسے سونے کا, اٹھنے کا, کھانے کا, پینے کا, لیکن ایسا نہیں ہے کہ وہ رسپانسبل ہے, رسپانسبل بھی ہے وہ. اور ایسی ایک میں نے مووی بھی دیکھی, اس میں بھی ایک دکھایا جاتا ہے بار بار کہ بھائی ہماری زندگی ہے یار, ہم کس طرح کب ہم اپنی زندگی کو ایسا کریں گے, ہمارے کل بچے بھی ہوں گے, ہم ایسے سے پہلے سے کچھ سیو کر لیں, یہ کریں. کچھ سوچیں ہوتی ہیں, یہ خوشیاں ہوتی ہیں جو چاہتے ہیں کہ وہ مل کے انجوائے کریں, لیکن ہم ان کو بھی نگلیکٹ نہیں کر سکتے جنہوں نے آپ کو بنایا 30 سال کا 25 سال کا ایک خوبصورت بیٹا آپ کے حوالے کر دیا. اب ان کو بھی ہم ماں باپ کو یا بہن بھائیوں کو نگلیکٹ نہیں کر سکتے جن کے ساتھ انہوں نے 25 سے 30 سال گزارے. تو یہ پھر میں کہوں گی ایک شوہر, ایک سمجھدار مرد کو چاہیے کہ وہ اس عورت کا بھی, کیونکہ اس کا بھی رائٹ ہے, آپ اس کو نگلیکٹ نہیں کر سکتے, کیونکہ ایک پورے بھرے سرے گھر کو چھوڑ کے وہ آپ کی طرف آئی ہے, اس کو بھی طریقے سے ہینڈل کریں. جب آپ شادی کرنے کی کیپیبل ہیں نا, تو آپ ہینڈل کرنے کے بھی کیپیبل ہوں, ذمہ دار ہونے چاہیے. آپ کو ماں باپ بھی رکھنے آنے چاہیے, ماں باپ کو ہرگز نہ چھوڑیں. جب آپ کو پالا پوسا بچہ جو ہے, اتنا آپ ایسے بڑے نہیں ہو گئے ہو, انہوں نے اپنی زندگی کی نیندیں قربان کی, محنت سے آپ کو ایجوکیشن دی, نوکری کی آپ نے, تو ان کا تو حق زیادہ ہے بالکل. لیکن اگر 100% ان کا حق ہے تو 80% اس عورت کا بھی حق ہے جو آپ کے لیے یہاں پر وفاداری کر رہی ہے, ایک چوکیدارنی کی طرح, ایک نوکرانی کی طرح, ایک محبوبہ کی طرح, ایک دوست کی طرح, ایک بچوں کی میڈ کی طرح, ایک گھر کی سویپر کی طرح, ایک دھوبن کی طرح, ایک شیف کی طرح, ایک رسپانسبل عورت کی طرح. تو اس کا بھی حق بنتا ہے, ایسا نہیں ہے. تو آپ اس کو بھی لے کے چلیں اور اپنے گھر والوں کو بھی لے کے چلیں. ورنہ آپ اگر نہیں لے کے چل سکتے تو آپ شادی نہ کریں, نہ ماں باپ کے ساتھ زیادتی کریں, نہ ایک عورت کے ساتھ زیادتی کریں. تو یہ چیز میں دیکھتی ہوں کہ یہاں پر دیکھا جائے تو یہ جس طرح آپ عورت کو ہینڈل کریں گے, اگر آپ اپنی ماں سے شاؤٹ کریں گے تو عورت ضرور اس کے ساتھ شاؤٹ کرے گی. اگر آپ اپنے بہن بھائی کے ساتھ بدتمیزی کریں گے وہ عورت بھی اسی طرح کرے گی. اور اگر آپ اپنی بیوی کے ساتھ بدتمیزی کریں گے تو پھر آپ کے بھائی بھی ان کے ساتھ بدتمیزی کریں گے. تو رسپیکٹ کہتے ہیں کہ زمان دنیا چل رہی توازن سے چل رہی ہے. بالکل. تو آپ توازن رکھیں, متوازن رکھیں, اپنی وائف کی بھی رسپیکٹ رکھیں, ماں باپ کی رسپیکٹ بھی ضروری ہے, بہت ضروری ہے. جی میم. دیکھیں چیک اینڈ بیلنس کی بات آتی ہے نا کہ ہر جگہ پہ آپ کو اس کے ساتھ بھی, ہم نہیں کہتے کہ ماں باپ کی نہ سنیں, بیوی کی نہ سنیں, ہم کہتے ہیں کہ اس بات کو ماں اگر کچھ کہہ رہی ہے اس کو ظاہر ہے ماں کی حیثیت سے سمجھانا چاہیے کہ ایسے نہیں ایسے ہے. ماں کو تو سمجھایا نہیں, ایک جگہ ایسا ہوا تھا زینب, ایسا ہوا تھا, میں بتاؤں کیس ہوا ہے, اس میں یہ کہا گیا کہ یار تم شوہر کا جو بھی کچھ تھوڑا مثال, یا تم اپنا گھر دیکھو, کل ماں مر جائے گی, بہنیں بھائی کہاں کام آتے ہیں, یہ اس قسم کے اس کا مائنڈ کہ بھائی تم اپنا گھر دیکھو, یہ کرو اور وہ کرو. ہم نے کہا یار گھر بسنا چاہیے اس کا, یہ وہ, لیکن یاد رکھیے گا جو ٹیڑھے طریقے سے آپ کسی کی گرومنگ کریں گے نا, وہ پھر ویسے وہ ٹیڑھا ہی حساب رہے گا, وہ کبھی دل نہیں صاف ہو سکتا. بالکل. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ بھئی آپ کا دین ہی آپ کو سب چیزیں بتا رہا ہے, باقی کسی سے پوچھنے سے اچھا دین کیا کہتا ہے کہ ایک عورت کا سر اگر جھکے گا تو وہ مرد کے آگے, اپنے شوہر کے آگے. عورت کے لیے سب سے زیادہ جو قریبی رشتہ ہے, اگر اس کو جھکنے کا, اگر سجدے کا اجازت ہوتی تو شوہر بیوی اپنی شوہر کو, بالکل ایسے, تو شوہر کے آگے تو بیوی کا. اب پھر جب یہی سوال کیا گیا کہ ٹھیک ہے شوہر کا رتبہ اتنا ہے کہ بیوی کا سر اگر جھکے گا تو شوہر کے آگے ورنہ کسی کے نہیں, تو پھر عورت کا کیا مقام دیا گیا؟ تو کہا کہ اگر مرد کا کسی کے آگے سر جھکے گا مطلب کہ بیٹا ہے تو ماں کے آگے, ماں سے بڑھ کے کوئی مقام نہیں. اس کو نہیں کہا کہ بیوی کے آگے آپ جاؤ گے جھکو گے, اس کو کہا کہ ماں, یہ جنت وہاں ہے,
तो इसका मतलब है कि दोनों तरफ से आपको चेक एंड बैलेंस करना है। बेहतरीन बात। अब आपको ये नहीं कहना है कि माँ का रुतबा कम ज्यादा है तो बीवी का रुतबा नहीं है, बीवी का रुतबा ज्यादा है तो माँ का नहीं है। भाई आपको दोनों को देखना है। अगर दो घर हैं, मैंने ऐसे भी देखे कि माँ बाप का घर अलग है, बीवी को अलग घर दिया हुआ है, तो कभी भी ये नागा नहीं किया कि माँ को नहीं पूछ रहे या बीवी को नहीं पूछ रहे। ये बड़ी देखा ना, मर्द के ऊपर डिपेंड हो गया ना, दोनों को सही तरीके से। दोनों के पास है, उनसे भी पूछा, उसकी भी जरूरत है, हाँ। पूछ लिया, इनके पास भी इसकी। अच्छा ये नहीं अच्छा। कि अब देखिए हर औरत अच्छा ज़ैनब, थोड़ा सा बस शॉर्ट ब्रेक लेने जी ना, यहाँ पर लेंगे शॉर्ट ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए गुड मॉर्निंग विद सभी वीनस एंटरटेनमेंट के साथ। वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी में एक बार फिर खुश आमदीद कहती हूँ। नाज़रीन, हम बात कर रहे थे कि वो खातून या वो ख़वातीन जो ऑफ कोर्स अलहदगी में चली जाती हैं या अलहदगी इख्तियार करना चाहती हैं, बहुत सारे रीज़न्स हैं। और ऐसा तो नहीं होता किसी को शौक़ है चले जी आए तलाक तलाक खेलते हैं या चलो जी मैंने तुम्हें छोड़ दिया। ये एक बहुत बहुत नाजुक मरहला होता है। बिल्कुल उसी तरह जब हम निकाह में जाते हैं तो सारी ज़िंदगी का कॉन्ट्रैक्ट कर रहे होते हैं कि हम आपके साथ निकाह हो रहा है हमारा, और उसमें कलाम इलाही पढ़ा जाता है। बिल्कुल इसी तरह कि जब हम जुदा होते हैं तो फिर एक बहुत तकलीफ दे प्रोसीजर होता है, और कुछ लोग बड़े ही उस अंदाज में कह देते हैं हमसे गलती हो गई, अब हमने दोबारा रुजू करना है। हाय हाय हाय, आज हम इसको सम अप करेंगे, इसलिए एंड भी दिखा रहे हैं। कुछ लोग, ज़ैनब बलोच हमारे साथ एजुकेट में एक बार फिर वेलकम करती हूँ, सिंध एडवोकेट सिंध हाई कोर्ट हमारे साथ ज़ैनब बलोच यहाँ पर तशरीफ़ रखती हैं। ज़ैनब, कितना तकलीफ़ दे ये मरहला है कि जब हम किसी को छोड़ देते हैं, मैंने तुम्हें तलाक दी, मैंने तुम्हें तलाक दी, मैंने तुम्हें तलाक दी, और एक महीने बाद उसकी याद आती है उमंड कर कि ये मैंने क्या कर दिया, या 2 दिन बाद ओह ये क्या कर दिया मैंने, दोबारा फतवा, फिर ऐसे फिर वैसे, और दोबारा निकाह का प्रोसीजर। मुझे अल्लाह माफ़ करे, बहुत तकलीफ़ दे उस औरत को दोबारा उस शौहर के पास जाना, बहुत तकलीफ़ दे। बताएं ये कब कब होता है? देखिए अक्सर तो यही बात है कि अगर कोई औरत जब किसी मर्द को कहती है ना, कंटिन्यूसली उसके पास तवज्जो मांगती है, मुझे टाइम दे, ज़िद करती है, टाइम दे, मुझसे मेरे साथ बैठे बात करें, मुझे वो इज्जत दे, वो मकाम दे, तो एक टाइम आता है कि आखिर में हर इंसान आखिर में थक जाता है। बहुत बेहतरीन बात, बहुत बेहतरीन बात। आप किसी से एक चीज मांगेंगे, मांगते रहेंगे, उसकी तरफ से कोई रिस्पांस नहीं आता, तो आखिर में आपके पास यही ऑप्शन रहता है कि भाई इसको परवाह जब कदर ही नहीं है, जिससे मैं एक एक चीज मांग मांग के ले रही हूँ और वो फिर भी वो चीज नहीं दे रहा, तो आखिर में मेरे पास, और फिर वो आखिर में उसकी वो ज़ेद, वो बोलना, वो तमाम चीजें खामोशी इख्तियार कर लेती। और एक दफा जब खामोशी होती है ना, वो आखिर में इसी स्टेप पे आके खत्म होती है कि अब उसका आखिरी फैसला ये होता है कि अब मुझे नहीं रहना। क्योंकि जिस शख्स के पास मेरी कदर ना हो, जिस शख्स के पास मुझे सुनने का टाइम ना हो, जिस शख्स के पास मेरा एहसास, जिसके पास मेरी इज्जत ना हो, मतलब जो कदर भी ना करता, चले भाई कुछ ना करे, आप बातें नहीं करें, आप इतना तो कह सकते भाई आज आपने बहुत काम किया, बच्चों को इतना अच्छा संभाल लिया, घर को 2 घड़ी उसको टाइम देना, जिससे कहते हैं वक्त देना, वक्त अगर ना दे। बिल्कुल ये 2 बातें भी करेंगे ना, वो खिल उठेगी कि भाई चलो मैंने जो इतना काम किया, पूरे दिन की थकन में मेरे शौहर ने ये तारीफ करके आज मेरी जो हौसला अफजाई कर ली, मजीद वो कल अगले दिन और मजीद दिल से काम करेगी। बिल्कुल ऐसा ही। तो ये चीजें जरूरी होती है कि आप उसको अप्रिशिएट करें, आप उसकी तारीफ करें कि भाई ये चीज की, देखिए औरत को अल्लाह ताला ने कायनात की सबसे खूबसूरत तरीन चीज बनाया है, जितनी उसकी तारीफ करते जाएंगे इतनी वो खिलती जाएगी, ये नेचुरल बात है, ये कोई बुरी बात नहीं है कि किसी चले जी, जिन मर्दों को अपनी बीवियां सदाबहार चाहिए वो रोजाना घर जाके कहें कि आप बहुत अच्छी हैं, मुझे दिल से अच्छी लगती है। हाँ, झूठ ही बोल दीजिएगा लेकिन बोले जरूर, बोले जरूर, आप देखिएगा, बोल दीजिएगा, आप देखिएगा, पकड़ होगी अल्लाह से, याद रखिए। नहीं ये रिश्ता देखे कैसे चलता है, वो बीवी को भी आप देख ले, अगर सिर्फ ये टैक्टिस जो है ना आप 1 महीना करके देख। अच्छा, ये बड़े बड़े मोटिवेशनल स्पीकर कहते हैं कि आप औरत को अगर सदाबहार या खुश और बड़ा एक्टिव देखना चाहते हैं, सिर्फ 24 घंटों में 2 अल्फाज उसको कहते हैं, वो पूरी तरह से मैं आपसे बहुत प्यार करता हूँ, आप बहुत अच्छी, आप अच्छी हैं, आपने ये जो किया ये काम मुझे आपका बड़ा अच्छा लगा है, आज आपने जो ये ड्रेस कपड़े पहने बड़े अच्छे लग रहे हैं, ये 2 अल्फाज कहने में जाता क्या है। और फिर यही उसके देखने का ही टाइम नहीं है। मैंने तो ऐसे ऐसे देखे कि तैयार होकर आती है तो देखने का, हाँ ठीक है
मतलब उसको पता ही नहीं कि क्या पहले, ظاہر ہے بناؤ سنگار کس کے لیے, شوہر کے لیے کیا جاتا ہے نا عورت کا, جب وہی آپ پہ انٹرسٹ نہ ہو. اس بات پہ بڑا ہوگا اگر وہ کسی اور کے لیے کرے تو کیا بات ہے, ہاں تو تیار ہو کے بیٹھی ہو, صحیح. تو کہ روز تم اس ٹائم تیار کیوں ہو جاتی ہے. حالانکہ وہ اپنے شوہر کے لیے سنگار کرتی ہے, اور کرنا بھی یہ چاہیے, اور یہ حکم ہے کہ آپ کو کرنا چاہیے, بیوی کو شوہر کے لیے تیار ہونا چاہیے. تو اگر وہ تیار ہو اس کے لیے اور وہ ایک دفعہ نظر انداز کر دے, دوسری دفعہ تیسری دفعہ وہ تیار ہی نہیں ہوگی, آپ خود دیکھ لینا ماحول میں, اگلی دفعہ وہ تیار نہیں ہوگی, جس کے لیے تیار ہو رہی وہ جب دیکھ ہی نہیں رہا تو پھر میری تیاری کا کیا فائدہ. ایک بار ایک مرد نے ایسے کہا, مجھے بڑا افسوس ہو, کہتے ہیں میں نے کہا یہ کیا تم نے حرکت کی, اور ایسے مطلب ہوتا ہے کہ تم نے یہ ایسے چھپ کے یہ کر دیا, کہہ رہے یار وہ مجھے بتاتی ہے تم ایسے تیار ہو, ایسے ہو, بولے یہ تو تیار, یہ صاف ستھری نہیں رہتی ہے, ایسے نہیں. ارے میں نے کہا تو بول دینا تھا نا اس کو کہ تم ایسا تیار ہو کے رہو, ایسا کرو, نہ کہ دوسری شادی کر کے یہ پروف کرو کہ یار اب اس میں سے کیا مجھے اسمیل آتی ہے, یا اب یہ ملنگ سی رہتی ہے, یا اب یہ خراب سی رہتی ہے. ایسی بے تکی جو ہے نا باتیں جس کا کوئی لاجک نہیں ہے. لاجک یہ تھا کہ میں نے اس کو, آپ اس کو تیار کروائیں, آج میں تمہیں گھمانے لے کے جاؤں, کیسے نہیں تیار ہوگی, اوڑھ کے تیار ہوگی. یہی ان کے اوپر ہوتا ہے نا. اب آپ اس کو جو ہے صبح اٹھتے ہی کہو بچوں کو اسکول بھیجو, پھر آپ کا کھانا بھی بناؤ, پھر آپ کہو کہ مجھے بھی آفس کے لیے تیار کرو, پھر آپ کہو کہ گھر کی بھی جھاڑو صفائی ساری کرو, پھر میری ماں کو بھی دیکھو, میری بہن کو بھی دیکھو, میرے مہمانوں کو بھی دیکھو, رات کا کھانا بھی تیار, دوپہر کا. اب اس کو بتائیں کہ وہ اپنے لیے کب ہو, یہ تو شوہر کو چاہیے نا اس کا ساتھ دے. میں کہتی ہوں مجھے حیرت ہوتی ہے کہ یہاں پہ ایک بیوی نہیں سنبھال پاتے, تو ہمارے نبی کی مثال دیکھ لیں کہ انہوں نے, ان کی تو بیویاں آپ دیکھیں روایتوں میں 9 تھی 11 تھی, تو وہ ان کو کس طرح سے مینٹین رکھتے تھے کہ کسی ایک بیوی نے شکایت تک نہیں کی کہ آج میرے ساتھ اس طرح سے ہوا. آپ اپنے ان کے نقش قدم پہ تو تھوڑا سا چل کے دیکھیں, جس نبی کے آپ امتی ہیں ان کی ایک چیز صرف دیکھ لیں. آپ چلے نہ کریں, آپ صرف یہ کریں کہ ریگولر روٹین میں آپ اس کا ساتھ بھی نہ دیں, ہاتھ بھی نہ بٹائیں کام میں, صرف آ کے یہ کہہ دیں کہ آج کھانا بہت اچھا پکا ہے, آپ دیکھیں وہ کیسے کھل اٹھے گی, اگلے دن اس سے بہتر بنائے گی. آپ اس کو یہ کہہ دیں کہ بچوں کی تربیت اچھی کی ہے. یہ تو ظاہر بات ہے, اس کی اتنی بڑی, کہتے ہیں ایک مرد, ایک عورت ایک معاشرہ جنم دیتی ہے, پورے گھر کو, کنبے کو سنبھالتی ہے, اس کے اوپر ایک رسپانسبلٹی ہوتی ہے, تو جس کے اوپر وہ تو اپنی ہیلتھ کو بھی ڈسٹرائے کر دیتی ہے, بہت زیادہ بیچارے. کھانا بھی اپنا ہوش نہیں رہتا, وہ سیلون چلی جائے تو ایک بہت بڑا وبال ہو جاتا ہے, وہ اتنا خرچہ ہو گیا, یہ ہو گیا, خرچہ ہو گیا, اور گھر کو کون دیکھے گا پیچھے 1 گھنٹے کے لیے چلے گئے. اچھا وہاں پر بھی وہ ٹینشن میں ہوتی ہے, سوری ٹو سے, وہاں پر بھی وہ اس کے ذہن میں ہوتا ہے بھی میرے گھر میں یہ کرنا, سیلون جانا بھی بیڑا. آپ نے وہ سوال کیا تھا کہ اس کے بعد ایفیکٹ جو ہوتے ہیں اتنا مشکل طلاق کرنے کے بعد بچوں پہ تو چلو جو سب, لیکن یہ پروسیجر کیسے مرد دوبارہ دیکھے کہتا ہے مجھے دوبارہ رجوع کرنا ہے. یہ آج کل سپریم کورٹ نے, شریعت کورٹ نے بھی اس کو ڈکلیئر کیا. اصل میں طلاق کے ریشو کو لوگوں نے بڑا کمپلیکیٹڈ بنا دیا ہے. جو عدت کا ڈیوریشن ہوتا ہے نا آپ کے پاس طلاق کے بعد 3 مہینے 10 دن کا, وہ ہوتا ہے ریکنسلیشن کا, کہ اگر میاں بیوی چاہیں تو ایک دوسرے کے ساتھ ریکنسلیشن کر سکتے ہیں. مطلب ایک طلاق کے بعد اگر ڈیورنگ عدت پیریڈ اگر ایک ساتھ اس نے کہہ دیا اسی فیو سیکنڈ تو طلاق بھی دے دیے, 3 لفظ ہی بول دیا. اب دیکھیں کچھ یہ جو ہمارے پاس مطلب یہ حنفی, حنبلی, مالکی, شافعی اسکولز آف تھاٹس ہیں, ہر کسی کا اپنا نظریہ ہے. لیکن ریسنٹلی جو ہماری سپریم کورٹ اور شریعت کورٹ نے جس چیز کو اوپر رکھا ہے, جو اہل حدیث والے اکثر فتویٰ دیتے ہیں کہ بھائی چاہے آپ نے ایک مجلس میں 3 بار کہا, چاہے 10 بار کہا, چاہے 1 بار کہا, وہ ریکنسلیشن کا ٹائم آپ کے پاس 3 مہینے 10 دن کا ہے. اگر اس میں آپ نے جوائن کر لیا, میاں بیوی نے ایک دوسرے کو, یہ پیریڈ اس لیے رکھا گیا ہے, جوائن کر لیا ایک دوسرے کے ساتھ ہے, تو وہ 1 طلاق کاؤنٹ ہوتی ہے. یہ تو باقاعدہ ابھی سپریم کورٹ اور ہمارے جو ہے شریعت کورٹ سب نے اس چیز کو آنر کر. اس کے بعد دوبارہ, اچھا طلاق کا طریقہ کار بھی یہی ہوتا ہے, ویسے ہونا بھی یہ چاہیے کہ آپ نے اگر ایک دے دی بہت زیادہ آؤٹ آف کنٹرول ہے, تو ایک بار بول دیا, پھر اس کو جو ہے وہ ٹائم پیریڈ دیا, ڈیورنگ عدت پیریڈ آپ نے کر لیا ان کے ساتھ ریکنسلیشن. اگر ایک ہی دینے کے بعد آپ نے 3 مہینے 10 دن میں رجوع نہیں کیا تو آٹومیٹکلی ساری طلاق ہو جاتی ہے. اس میں یہ تھوڑی کہ ایک ہی ہو گئی. اچھا جی, تو 3 مہینے 10 دن کا پیریڈ اس لیے دیا جاتا ہے عدت کا کہ اس میں اگر ہو سکے تو ریکنسلیشن کی گنجائش ہے, تو دونوں ایک دوسرے کے ساتھ رجوع کریں, پھر اس کے بعد ان کا جو ہے وہ دوبارہ سے سیٹ اپ ویسے چلے گا. لیکن وہ 1 طلاق کی مرد اپنا رائٹ ختم کر چکا ہے, 1 وہ دے چکا ہے. دوبارہ کچھ عرصے بعد 6 مہینے سال بعد دوبارہ لڑائی ہو گئی, دوبارہ اس نے اناؤنس کیا, پھر وہ 3 مہینے 10 دن کا ڈیوریشن آ جاتا ہے ان کے بیچ میں. اس کے بعد جو لاسٹ آپشن ہوتا ہے پھر اس کے بعد وہ ختم ہو جاتا ہے. 3 اس کو کہا جاتا ہے, جو الگ الگ کہتے ہیں کہ مجلسوں میں دی جائے, الگ الگ طریقے کار ہو, مطلب الگ الگ ٹائم پیریڈ ہو. یہاں پہ لیکن یہاں زینب بہت پہلے تو ہم نے یہی ایک دفعہ ہی سنا کہ ایک دفعہ کوئی کہہ دے کہ بھائی وہ مطلب شروع بچپن سے دیکھتے آ رہے ہیں, قرآن کو صحیح سے پڑھتے نہیں ہے نا, ہم سنی باتوں پہ جاتے ہیں نا, ہم پڑھتے نہیں ہے نا, ہم سورہ نساء سورہ طلاق کو پڑھتے نہیں ہے نا, قرآن کے اندر ہی ہے, یہ وکیل کی لینگویج نہیں ہے, یہ قرآن کہتا ہے آپ کا.
اور اس کو بڑے بڑے ابھی جو ہم دیکھیں کہ علماء نے بھی اس کو پورا ایکسپلین کر دیا اچھی طرح سے کہ طلاق کس طرح سے. اور ہماری تو سپریم کورٹ میں جو شریعت جج بیٹھتے ہیں, جو شریعت بینچ ہے, اس نے بھی اس پہ بڑی بڑی رولنگ دی ہے کہ طلاق کو اس مجلس میں اس طرح سے کیا جائے. اب لوگوں میں یہ غلط فہمی بعض اس کی وجہ سے میں نے دیکھا کہ گھر خراب بھی ہو جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں ایک مجلس میں 3 دفعہ کہہ دیا, اب ریکنسلیشن کی کوئی گنجائش نہیں ہے. لیکن ہاں اگر وہ جیسے ڈفرینٹ اسکولز آف تھاٹس کے ماننے والے ہیں تو اپنا اگر وہ فتویٰ لے آتے ہیں اور ان کا وہ فتویٰ یہ کہتا ہے کہ آیا یہ فتویٰ اس پہ لگتا ہے, تو ظاہر سی بات ہے جس اسکولز آف تھاٹس کو آپ فالو کرتے ہیں اسی کی طرف آپ جائیں گے. چلے جی, اسی وجہ سے تھوڑا سا کنفیوژن ہم یہاں پہ دیکھتے ہیں کہ لوگ کنفیوز ہو جاتے ہیں, کیونکہ وہ کہتے ہیں ہم حنفی ہیں اور شوہر جو ہے وہ کہتا ہے کہ میں اہل حدیث ہوں, تو ان میں ڈفرینس آ جاتا ہے. اب وہ کہتے ہیں کہ میری طرف سے یہ چیز رائے آئی ہے, عورت کہتی ہے میری طرف سے یہ رائے آئی ہے. اب دونوں کو کیسے رکھا جائے گا؟ اب ڈفرینٹ جیسے کہ اہل تشیع میں الگ ہے, اہل سنت اور اہل تشیع جب شادی کرتے ہیں, اب آپ بتائیں طلاق کس میں ہوگی؟ اچھا لیکن ہمارا لا سب کے لیے ایکول ہے. نہیں, اہل تشیع کا الگ ہے لا. نہیں, ہمارا قانون میں اہل تشیع کا الگ ہے, اہل سنت والوں کا الگ ہے, لیکن یہ سارے جو 4 اسکولز آف تھاٹس ہیں ان سب کے لیے پورا اہل سنت کا وہ قانون ہے, اور جو ہم فالو کرتے ہیں فیملی میں اہل تشیع کا ڈفرینٹ ہے. ٹھیک ہے. ہم نے آج ناظرین ہم نے بہت اچھی ڈیٹیل میں آپ سے گفتگو کی, آپ کو اویئرنیس پہنچائی. آئی ہوپ کہ آپ لوگوں نے ان میں بہت ساری کام کی باتیں, مجھے سیکھنے کو بہت موقع ملا. آپ نے بہت ساری کام کی باتیں اس میں سے نکالی ہوں گی. کچھ لوگوں کو بہت زیادہ نالج نہیں ہوتی, لیکن کسی نہ کسی بات پر آپ کو کچھ نہ کچھ پوائنٹ ملا ہوگا. اچھا شاید اس میں ایک بات اور ایڈ کر دوں, خلا کے بعد بھی آپ ریجوائن کر سکتے ہیں. عورت اگر خلا لیتی ہے نا, سن رہی تھی, ہاں خلا اگر لے لے تو وہ اگر ڈیورنگ عدت پیریڈ جوائن کرتی ہے. ایک کام کریں گے, اس ٹاپک کو نیکسٹ فرائیڈے کو ڈسکس کریں کہ آفٹر اگر طلاق ہو جائے تو دین اس کے بعد کیا رائٹس رہتے ہیں. چلیے جی زینب بلوچ بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ فار کمنگ بین آن شو. ناظرین یہاں پر لیں گے بریک, آپ دیکھیں لائٹس آف پاکستان وتھ عرش کے ساتھ, اور اب ہم چلتے ہیں کچن کی طرف اور پھر واپس آئیں گے, اور پھر بڑا مزہ ہے, بہت کچھ ہے. تو لیتے ہیں یہاں پر بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتے رہیے گڈ مارننگ وتھ سبھی وینس انٹرٹینمنٹ کے ساتھ.